अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल है, ये नमाज के ज़रिए हम कर रहे थे। आज हमारा आखिरी सबक है जिसे हम कहेंगे 20A और 20B। 20A में हम इंशाल्लाह देखेंगे कि हमने ओवरऑल नमाज का क्या सबक इस पूरे कोर्स में सीखा है। और जो हम शुरू में कह रहे थे कि नमाज के इस कोर्स से हम कुरान के 50% से ज़ायद अल्फाज सीख लेंगे, तो उसको भी हम देखेंगे कि वाकई हमने कुरान के 50% अल्फाज हमें आते हैं, हमने सीखे हैं। और फिर 20B में होगा सरफे सगीर, यानी छोटा मुख्तसर टेबल, जो हम टेबल किया करते थे वो सरफे सगीर भी कहलाता है। सरफे सगीर की प्रैक्टिस करेंगे। आखिर पे नुक्ता तालीम या शौक होगा। और इस तरह इंशाल्लाह आज ही की क्लास है, जैसे 19वीं क्लास में आप ये टारगेट अचीव कर चुके हैं कि हमने इस कोर्स के ज़रिए 232 अल्फाज का मैनी सीखना था, लेकिन वो 232 अल्फाज कुरान में 41,111 दफ़ा आए हैं। यानी हमारी अल्फाज मैनी की बैटरी, जो कुरान के अल्फाज हैं उनके मानी की बैटरी ज़ीरो से हमने चार्ज करना शुरू की और 41,000 से ऊपर चले गए। अब अगर आप देखें तो कुरान के कुल अल्फाज हैं 78,000। तो हमने सिर्फ एक ही मरहले में, यानी कुरान कोर्स 1 ही में अल्हम्दुलिल्लाह 41,000 से ज्यादा सीख लिए। तो इट मीन्स कि हमने 50% से ज्यादा अल्फाज सीख लिए हैं। बाकी का जो टारगेट है वो आपकी उसी 2, 3, 4, 5, 6 और 7 में अचीव करते हैं। तो आज से उम्मीद रखें, दुआ भी रखें, कोशिश और ख्वाहिश भी करें कि हम आगे भी कुरान इंशाल्लाह सीखेंगे। 7 होमवर्क का रिमाइंडर्स है, 2 तिलावत के, 2 पढ़ने के, रिकॉर्डिंग सुनने और देखने का, अपने साथी से सवाल करने का और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत का। तो ये होमवर्क आप अगर कोर्स ख़त्म भी हो जाए तो ये इस तरह के होमवर्क है कि ये हमेशा किए जाने वाले काम हैं। ये कभी भी किए जा सकते हैं, हमेशा किए जा सकते हैं। इनसे आपको हमेशा फ़ायदा ही होगा। किताब आपके पास है, अल्फाज मैनी का कार्ड आपके पास है, और तिलावत तो हर मुसलमान करता ही है। बस तिलावत को अपनी रोज की रूटीन का लाजमी हिस्सा बना लें, चाहे कम करें लेकिन रोजाना करें। और आप मुंतखब हैं, आप मुंतखब थे, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को नज़रअंदाज मत कीजिए। अगर आप कुरान कोर्स 1 मुकम्मल कर सकते हैं तो आप 2, 3 और उससे आगे भी जो लेवल्स हैं वो मुकम्मल कर सकते हैं। अगर आप कुरान के 232 अल्फाज के ज़रिए 50,000 से ज़्यादा का टारगेट अचीव कर सकते हैं, तो इसका मतलब है कि बाकी अल्फाज भी आप इंशाल्लाह सीख सकते हैं। तो रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ कसरत से पढ़ा करें और अल्लाह से दुआ करते रहें कि वो कुरान को सीखने में आपकी मदद करे, कुरान की क्लासेस में हमारी मदद करे। पॉकेट बुक आपके पास है, इसे इस्तेमाल करते रहा करें। अल्हम्दुलिल्लाह कोर्स तो हमारा मुकम्मल हो गया है। आज के इस सबक में इंशाल्लाह हम ये देखते हैं कि आपने माशाल्लाह कुरान के 50% अल्फाज सीखे हैं, सीख लिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शुरू हम करते हैं सूरह बकरा की इब्तदाई 5 आयात से। आपको सूरह बकरा की इब्तदाई 5 आयात आपके कुरान कोर्स 1 के सिलेबस में तो शामिल नहीं थी, लेकिन अभी हम देखते हैं कि देखिएगा आपको कुरान कोर्स 1 में नमाज का सबक सीखने से कुरान के कितने अल्फाज आते हैं। इन अल्फाज को पहचानिए जो हम पढ़ चुके हैं। अब ये देखें, ये पहली और दूसरी आयत है सूरतुल बकरा की। तो इसमें क्या है, अलिफ लाम मीम है, ठीक है, ये आपको नहीं मालूम। जालिका, ये वो लफ्ज है ना जो हम पढ़ चुके हैं। किताब का लफ्ज हम पढ़ चुके हैं, ला। इसी तरह फी ही और हुदन, यहाँ पे लिल जी। मुत्तकीन में ली, ठीक है। अब देखिएगा जी। इसी आयत को, ये ये जिन जिन अल्फाज के नीचे सुर्ख रंग की लाइन है, इसका मतलब है ये लफ्ज हम कुरान कोर्स 1 में ही सीख चुके हैं। हालांकि ये कुरान में सूरह बकरा के आगाज की आयत है। तो अब बताएं, इन 2 आयत में यहां से कुरान शुरू हो रहा है, 50% से ज्यादा अल्फाज आपको आते हैं ना। ऐसे ही है। अल्हम्दुलिल्लाह। आपके लिए तो नया लफ्ज है रईब और आपके लिए नया लफ्ज है जी। मुत्तकीन।
اب ہم جی باقی نئے الفاظ کو لیتے ہیں اور ان کا لفظی ترجمہ کرتے ہیں. دیکھیں الف لام میم، یعنی جو نیلے رنگ سے جہاں جہاں بھی لفظ لکھے ہوں گے وہ لفظ ہوں گے جو آپ کے لیے نئے ہیں اور ہم نے قرآن کورس 1 میں نہیں پڑھے. اور جو جو لفظ سرخ رنگ سے لکھے ہوئے ہیں، میرون رنگ سے لکھے ہوئے ہیں، وہ ہم قرآن کورس 1 میں ہی پڑھ چکے ہیں. تو الف لام میم، الف لام میم. ذالکا یہ، الکتاب کتاب، لا کا مطلب ہے نہیں، ریبہ شک، شک نہیں ہے، فی ہی اس میں، ہدن ہدایت ہے، للمتقین لیے، المتقین متقیوں کے. تو متقیوں کے لیے ہدایت ہے. اگلی آیت ہے آیت نمبر 3. اب اس کو بھی ذرا غور سے دیکھیں اور یہ پہچاننے کی کوشش کریں کہ ان میں سے کون سے لفظ ہیں جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. یہ ایک الگ بات ہے کہ اگر فوری طور پہ آپ کے ذہن سے اس لفظ کا معنی نکل گیا ہے تو وہ ٹھیک ہے، آپ نے سیکھا ہوا ہے، آپ کو فوراً بعد میں یاد بھی آ جائے گا. لیکن ابھی آپ اس پہ غور کریں. الذین کا لفظ آپ پڑھ چکے ہیں، بی آپ نے پڑھا ہوا ہے، وا آپ کو معلوم ہے، سلاد کا لفظ آپ پڑھ چکے ہیں، وا کا مطلب بھی پڑھ چکے ہیں. اور یہ جو مم ما لفظ ہے، اصل میں یہ من اور ما کا کو جوڑ کے لکھا ہوا ہے، تو یہ دونوں لفظ آپ پڑھ چکے ہیں. رزقناہم میں ہم پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیے، چلے گی، یہ وہ الفاظ ہیں ریڈ لائن والے جو آپ نے آلریڈی QC 1 میں سیکھ لیے. باقی الفاظ آپ کے لیے نئے ہیں، تو ان کو ہم دیکھتے ہیں ان کا کیا ترجمہ بنتا ہے. الذین، وہ لوگ جو، یا جو لوگ، یؤمنون. یؤمنون نیا لفظ ہے، اس کا معنی ہے ایمان لاتے ہیں، بالغیب غیب پر. ٹھیک ہے، ویقیمون اور قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز، ومما اور اس میں سے جو، رزقنا ہم نے رزق دیا، ہم انہیں، ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں. تو راؤنڈ اباؤٹ آپ کو تقریباً 50% الفاظ اس آیت کے آتے ہیں، 50% نہیں آتے. ہاں جی، اب اس کو دیکھیں، یہ آیت نمبر 4 ہے سورہ بقرہ کی. الذین معلوم ہے، یؤمنون نہیں آتا، بما آتا ہے، انزلہ نیا لفظ ہے، الیکا یہ ہم نے پورا ٹیبل کیا ہوا ہے، وما یہ بھی ہم جانتے ہیں، انزلہ نیا لفظ ہے، من قبل لفظ نیا ہے، کا آپ کے لیے نیا نہیں ہے، من بھی نیا لفظ نہیں ہے، وبالآخرتی کو بھی آپ پڑھ چکے ہیں، ہم بھی آپ جانتے ہیں، اور یوقنون نیا لفظ ہے. تو یہ دیکھیں، الذین جو لوگ، یؤمنون ایمان رکھتے ہیں، بما اس پر جو، انزلہ نازل کیا گیا، الیکا آپ کی طرف، وما اور جو، انزلہ نازل کیا گیا، من قبل کا آپ سے پہلے. ٹھیک ہے، آپ سے پہلے، وبالآخرتی اور آخرت پر، ہم وہ، یوقنون یقین رکھتے ہیں. یہ اس کا ترجمہ بن رہا ہے. تو یہاں بھی دیکھیں 4 لفظ نیلے رنگ سے لکھے ہوئے ہیں، یہ 4 لفظ آپ کے لیے نئے ہیں، جبکہ باقی الفاظ جو ہیں 6 یا 8 الفاظ ہیں، یہ آپ آلریڈی QC 1 میں پڑھ چکے ہیں. اب آپ کو یقین آیا کہ واقعی تقریباً 50% حصہ بنتا ہے جو ہم جانتے ہیں، ہم QC 1 میں سیکھ چکے ہیں. آخری آیت ہے، یعنی اس سبق میں جو ہم چیک کر رہے ہیں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 5. اولئک علی ہدی من ربہم، اولئک وی نو، اللہ جانتے ہیں، ہدن کا مطلب ہم جانتے ہیں، من ربہم یہ بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے، واولئک بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے، ہم بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے. صرف المفلحون نیا لفظ ہے. تو آپ نے کمال دیکھا ان 232 الفاظ کا جو آپ نے پچھلے 2 مہینے محنت کر کے سیکھے، تو کتنا کمال ہے، اور اللہ نے کتنی آسانی کی ہے کہ یہاں پہ آپ کو صرف ایک نیا لفظ ہے جو آپ کے لیے ڈیفرنٹ ہے یا نیا ہے، باقی آپ جانتے ہیں. اور اس کا ترجمہ کیا بنتا ہے؟ اولئک وہی، یا وہ، علی ہدن ہدایت پر ہیں، من ربہم اپنے رب کی طرف سے، وَأُولَئِكَ اور وہی لوگ، ہم وہ، یعنی اس کو ہم ایمفیسس کریں گے، اور وہی لوگ، المفلحون فلاح سے کامیاب ہونے والے ہیں. تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ واقعی اب آپ قرآن کہیں سے بھی جب بھی کھولیں، یعنی قرآن کی سورہ بقرہ والی جو ترتیب ہے، سورہ بقرہ سے آپ کھولیں تو آپ کو واقعی ہر آیت میں آپ دیکھیں گے کہ تقریباً 50% الفاظ آپ کو آتے ہوں گے. الحمدللہ، شکر. تو یہ میم یہ اللہ مفلی ہون بھی تو تفلی ہون سے نکلا نا، جو ہم نے پڑھا تھا، افلا تفلا یہ والا. کس سے نکلا؟
मुफलिहून वो हम फलाह लोग। से, ठीक है, मुफलिहून जी फलाह जी। से। अच्छा, हाँ। हम चूंकि हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी भी लाजमी पढ़ा करते हैं, सुबह और शाम को भी पढ़ा करते हैं, रात सोने से पहले भी करते हैं, तो एक दफा हम आयतुल कुर्सी का भी तर्जुमा गो थ्रू कर लेते हैं कि आयतुल कुर्सी का तर्जुमा, हालांकि हमने कुरान कोर्स वन में बाकायदा नहीं सीखा, लेकिन जो वो हमने सीखा था QC वन में, उसका असर देखिएगा आयतुल कुर्सी पे भी। काफी सारे लफ्ज, यानी तो वही हाफ हाफ 50% तकरीबन अल्फाज ऐसे होंगे जो मुझे और आपको आते होंगे। फॉर एग्जाम्पल, अल्लाह, अल्लाह, ला इलाहा इल्ला हुआ, ये इनमें से तो कोई नया लफ्ज नहीं लग रहा। अल हय्युल कय्यूम आपके लिए नया है। ला ताखुजुहु में ताखुजु नया है, बाकी दो लफ्ज आप जानते हैं। सिनातुन हमें नहीं मालूम, वला हम जानते हैं, नौमुन हमारे लिए नया लफ्ज है। अब ये देखिए, पहली लाइन तो वो है जो सारी की सारी आप ऑलरेडी किसी न किसी शक्ल में ये अल्फाज सीख चुके हैं। अल्लाह, नहीं है माबूद सिवाय उसके, ठीक है। अल हय्युल कय्यूम, जिंदा है, थामने वाला है, कायम रखने वाला है। ला, नहीं, ताखुजू आती हूँ उसे, उसे नहीं आती क्या, सीनातुन, ऊंघ, ऊंघ, वला नौमुन, और ना नींद। अच्छा सॉरी, मैंने कहा नौम भी लफ्ज आपके लिए नया हाँ, है, लेकिन ये नया नहीं नून है, तो मैम अस्सलातु। नमाज में अजान में पढ़े है ना, हाँ नून। हाँ, अजान में पढ़ लिया, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, तो वला नौमुन और ना नींद। तो देखिए आयतल कुर्सी में भी ज्यादा अल्फाज ऐसे हैं जो आपके लिए ऑलरेडी फेमिलियर हैं, आप उनसे, ये सारी लाइन आपको आती है, जरा गौर से देखें। ये सब अल्फाज हम QC वन में सीख चुके हैं। मन हम सीख चुके हैं, जा भी सीख चुके हैं, अल्लाह जी भी सीख चुके हैं, यशफाऊ नया है, इंदाहू का पूरा टेबल हमने सीखा हुआ है, इल्ला हम जानते हैं, बी का मतलब हमें पता है, इजन हमारे लिए नया लफ्ज है, और ही भी हम जानते हैं। तो यहाँ देखें, इस पूरी स्लाइड में आपके लिए 3 अल्फाज नए हैं, बाकी सब आप QC वन में पढ़ चुके हैं। तो इसका क्या तर्जुमा बनता है, लहू मा फिस समावाती, अ, उसके लिए है जो आसमानों में है, वमा फिल अर्ज, और जो फिल अर्जी जमीन में है। मन कौन है, जा वो, अल्लाजी जो, यशफउ सिफारिश करे। स्लाइड नजर आ रही है? मैम आ रही है जी नजर। मैम। चले, अच्छा आज आखिरी क्लास है तो आज मसाइल भी बहुत ज्यादा है। सही, शैतान हमारे काम में ना रुकावट डाल रहे हैं कि ये लोग खुश ना हो कि इन्होंने कुछ सीखा है, लेकिन हम भी उसे आज शिकस्त दे के देखेंगे, हमने नहीं हिम्मत हारनी इंशाल्लाह। अच्छा, यहाँ चलो। क्या बात हो रही थी कि मन कौन है, जा वो जो, अल्लाजी जो, यशवहु सिफारिश करे, इंदहु उसके पास, इल्ला मगर या सिवाय, भी इज़्नि ही उसकी इजाजत के। तो बी का मतलब हमें पता है, ही का मतलब पता है, इज़न है इजाजत या हुक्म, उस या उसके हुक्म से या उसकी इजाजत से। उसके बाद है अ, मैम ये इजन भी तो अजान से नहीं निकला। नहीं, अजान। अ, अजान, अच्छा देखिए, निकलने वाली बात जो है ना, वो बात आपकी ठीक है। जैसे फलाह के की भी कोई ना कोई शक्ल हमने देखी हुई थी, लेकिन हम स्टूडेंट को इस तरह से दिखाते हैं, बताते हैं कि एग्जैक्टली वो लफ्ज जो आपने पहले पढ़ा हो या सीखा हो। तो यालमु, वो जानता है, पूरा टेबल हमने किया था, माँ जो, बैना, जी जी अईदी जी। हिम, बैना दरमियान, अईदी सामने, हिम उसके, उसके, या वैसे अईद कहते हैं हाथों को, ठीक है, उसके हाथों के दरमियान जो है, या एक्चुअली ये एक ना मुहावरा है अरबी का, जिसका असल में लफ्जी तर्जुमा तो बनता है उसके दोनों हाथों के दरमियान। जो दोनों हाथों के दरमियान क्या होता है, वो जो बिल्कुल सामने हो, ऐसे ही है ना। तो ये सामने के लिए बैना अयदीहिम का लफ्ज इस्तेमाल होता है, उनके सामने है, वमा और जो, खल्फा, खल्फ कहते हैं पीछे को, हम उनके, उनके पीछे है, वला और नहीं, युहीतूना वो इहाता करते। अब देखिए युहीतूना, मैं तो वैसे कह रही हूँ कि ये आपके लिए नया लफ्ज है, मगर इहाता करते हैं, इहाता का लफ्ज हम उर्दू में बोलते हैं, मुहीत लफ्ज हम उर्दू में बोलते हैं, तो ये उसी फैमिली का लफ्ज है। तो उर्दू बोलने का हमें इस लिहाज से बड़ा फायदा है कि उर्दू में 70% अल्फाज जो हैं वो अरबी से आए हुए हैं। तो और नहीं वो इहाता करते, बिशई इन, ये लफ्ज हमने पढ़ लिया था,
رکوع سے اٹھنے کے بعد کی دعا میں بشین کسی چیز کا، من علم ہی، تین ٹکڑے ہیں اس کے علم میں سے، یہ بھی ہم لفظ پڑھ چکے ہیں، اللہ مگر، بما جو، اس میں سے جو، شاء اس نے چاہا، یا جتنا وہ چاہے، تو یہ سب الفاظ ہم QC1 میں پڑھ چکے ہیں۔ وسیع، وسیع ہے، اچھا اس میں دیکھیں وسیع اور کرسی لفظ جو ہے یہ ہم نے نہیں پڑھے ہوئے، لیکن یہ دونوں وہ لفظ ہیں جو ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، تو ہو اس کی، اور سماوات آپ نے پڑھا ہے، والارض آپ جانتے ہیں، ولا، اس میں یعود کو چھوڑ دیں، ہو کا معنی معلوم ہے، حفظ، ہما، ہما ہم نے پڑھا ہوا ہے، حفظ آپ کے لیے نیا لفظ ہوگا، واہو العلی العظیم، یہ تینوں لفظ ہم جانتے ہیں۔ واسیہ، سماریا یا وسیع ہے اس کی کرسی، اب دیکھیں بے شک تو میں تو یہی کہوں گی کہ آپ نے QC1 میں یہ لفظ نہیں پڑھے نا، مگر اردو میں ہم آپ وسیع کا معنی بھی جانتے ہیں، اردو میں آپ کرسی کا مطلب بھی جانتے ہیں، تو سما لیا اس کی کرسی نے آسمانوں کو اور زمین کو، اور نہیں تھکاتا اس کو، یعود کا مطلب ہے تھکاتا، ولا یعود ہو، نہیں تھکاتا اس کو، حفظ ہما ان دونوں کی حفاظت، اب اس میں حفظ نیا لفظ ہے، ہما آپ نے پڑھ لیا ہوا ہے، بینہما لفظ رکوع سے اٹھنے کے بعد کی دعا میں پڑھا تھا، تو ان دونوں کی حفاظت یعنی آسمانوں اور زمین کی حفاظت اللہ کو تھکاتی نہیں ہے، وہ اور وہ العلی بلند مرتبہ ہے، سجدے میں ہم نے یہ سیکھا تھا، علی العظیم عظمت والا ہے، یہ ہم نے رکوع میں سیکھا تھا، تو یہاں پہ آیت الکرسی مکمل ہوئی، تو آپ دیکھ لیں کہ آیت الکرسی تو ہم نے QC1 میں نہیں سیکھی تھی، لیکن آیت الکرسی کے بھی 50% لفظ ایسے ہیں جو ہمیں QC1 کر لینے کی وجہ سے آتے ہیں۔ اور دعائے قنوت، یہ ہم ذرا آپ سمجھ لیں بونس کے طور پہ ہم اس کو بھی ذرا لگے ہاتھوں دیکھ لیتے ہیں کہ دعائے قنوت بھی ہم پڑھتے ہیں، وتر نماز میں پڑھتے ہیں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ QC1 سے ہم نے جو سیکھا ہے وہ ہمیں دعائے قنوت کو سمجھنے میں کتنی ہیلپ دیتا ہے۔ اب یہاں دیکھیں اللہم انا، اس کو غور سے دیکھیں تو آپ کو کتنے لفظ ہیں جو آپ کے لیے نئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہے نا دعائے قنوت، سب کو یاد ہوگی، ایک دفعہ اس کو یہ گو تھرو کر لیں کہ یہ ہے دعائے قنوت، اور یہ اس کا وہ والا منظر ہے، یہ 2 سلائیڈز میں، کہ آپ یوں سمجھیں آپ نے QC1 نہیں کیا ہوا، تب آپ کو یہ نہیں معلوم تھے، ابھی دیکھیے گا، اب آپ QC1 کر چکے ہیں، تو QC1 کرنے کا آپ کو کتنا فائدہ ہوا کہ حالانکہ دعائے قنوت آپ نے نہیں سیکھی تھی، لیکن پھر بھی یہاں سرخ رنگ کی لائن والے سارے وہ لفظ ہیں جو ہم نے QC1 میں کسی نہ کسی جگہ پہ کسی نہ کسی شکل میں سیکھ لی، صرف نیلے رنگ کے وہ لفظ ہیں جو ہمارے لیے نئے ہیں، تو یہ 50% بن رہے ہیں نا تقریباً، تو وہ ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم نے جو کہا تھا وہ بالکل ٹھیک بات تھی کہ آپ کی نماز کا سبق اگر توجہ سے سیکھ لیں تو، یعنی وہ صرف 232 الفاظ سیکھ لیں تو آپ قرآن کے 50% لفظ سیکھ لیتے ہیں۔ اللہم اے اللہ، انا بے شک ہم، نستعین کا، ہم مدد مانگتے ہیں تجھ سے، ونستغفرک کا، اور ہم بخشش چاہتے ہیں تجھ سے، ونؤمن اور ہم ایمان لاتے ہیں، بکا تجھ پر، اور نتوکلو ہم بھروسہ کرتے ہیں، علیکا تجھ پر، ونسنی اور ہم تعریف کرتے ہیں، علیک الخیرہ تیری بہت اچھی، ونشکرو کا اور ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، ویسے یہ نشکرو کا لفظ آپ نے پڑھا ہوا ہے، اللہم اعنی علی ذکری کا و شکری کا، ولی دعا میں کسی شکل میں آپ نے پڑھ لیا نا، وہ شکری کا، تو یہاں نشکرو ہے، ولا نکفرو کا، اور تیری ناشکری نہیں کرتے، ونخلو اور ہم علیحدگی اختیار کرتے ہیں، ونترکو اور ہم چھوڑ دیتے ہیں، من یفجرک جو تیرے نافرمان ہیں، اللہم اے اللہ، ایاکا تیری ہی، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، ولاکا اور تیرے ہی لیے، نصلی ہم نماز پڑھتے ہیں، اب دیکھیں نصلی کا لفظ نہیں پڑھا لیکن صلات کا لفظ تو پڑھا ہے نا، تو وہ لفظ جو آپ کے لیے ایسے نئے ہوں گے کہ آپ نے QC1 میں نہیں پڑھے، لیکن پھر بھی ان میں سے بھی تقریباً 50% لفظ ایسے ہوتے ہیں جن کا کوئی نہ کوئی تعلق ان الفاظ سے بن رہا ہوتا ہے جو ہم نے QC1 میں پڑھے ہیں، یا پھر اردو کی وجہ سے ہمیں ان کا معنی معلوم ہو سکتا ہے، تو سلاد کا لفظ ہم نے QC1 میں پڑھ لیا تھا، اس کو ہم اس کے ساتھ ریلیٹ کر کے نسلی ہم نماز پڑھتے ہیں، ونسجدو اور ہم تجھے سجدہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے اس فیملی کا کوئی لفظ QC1 میں نہیں پڑھا، لیکن چونکہ ہم اردو میں بولتے ہیں سجدہ تو ہمیں نسجدو کا تعلق پتہ چلتا ہے، ہم تجھے سجدہ کرتے ہیں،
व इलैका, और तेरी तरफ, नसा, हम कोशिश करते हैं, व नहफिदु, और हम खिदमत में पेश होते हैं, व नरजू, और हम उम्मीदवार हैं, रहमता का, तेरी रहमत के। ये लफ्ज हमने वैसे पढ़ा हुआ है पहले। व नख्शा, और हम डरते हैं, अजाबा का, तेरे अजाब से, इन्ना, बेशक, अजाबा का, तेरा अजाब, बिलकुफारी, काफिरों को, मुल्हिकुन, मिलने वाला है। तो कितने लफ्ज हैं जो आपको आते हैं? कम लफ्ज हैं जो आपको नहीं आते। तो ये इसका तर्जुमा बनता है। अब इसको आप, स्लाइड्स आपके साथ शेयर तो होंगी, आप इसके तर्जुमे को दोबारा गौर कीजिएगा, और फिर जब आप दोबारा आप वितर में जब भी पढ़ें तो इस दुआ को तवज्जो से पढ़ें कि इसका कितना खूबसूरत मीनिंग बनता है जो ये दुआ हम मांगते हैं। इसी तरह आप कुरान के दूसरे सफ़ात पर भी इस तरह की मशक कर सकते हैं। इन अल्फाज को देखकर आपको यकीन आ गया होगा कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के 50% लफ्ज सीख लिए हैं। और ये भी कि कुरान वाकई आसान है। असल में बात ये है, कुरान वाकई आसान। जब हमने शुरू नहीं किया था तो हम सोचते थे ग्रामर है, कुरान के इतने लफ्ज हैं, हमें कहाँ पता है, अरबी तो हम नहीं जानते, तो हम कैसे सीखेंगे। लेकिन आप देखिए कितने आसानी से आपने छोटे छोटे लफ्ज, थोड़ी थोड़ी क्लास, एक एक घंटे की क्लास, मेहनत की, आप सारे काम छोड़ के आके बैठते थे, क्लास के लिए अलर्ट रहना पड़ता था आपको। लेकिन वो मेहनत आज आपको फायदा दे रही है ना, उसका फल मिल रहा है, उसका फल आपकी शक्ल, आपके जहन सामने आज इतनी एक छोटी सी उसकी झलक आई है कि ये क्या मोजज़ा हुआ है कि हमें पता भी नहीं चला, इतनी आसानी से हमने कुरान के 50% से ज्यादा लफ्ज सीख लिए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने एक बात भूलनी नहीं है। वो कौन सी बात है? वो ये बात है कि आप मुंतखब हैं, आप मुंतखब थे। आपके साथ और बहुत से लोगों ने रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल किए थे, लेकिन वो आज आपकी क्लास में नहीं है। क्लास कोर्स किसने मुकम्मल किया? आपने। अब भी आपको ये बात लगती है कि ये कोई हादसा था? नहीं, ये अल्लाह ताला का चुनाव था, उसकी नजर करम और नजर रहमत थी जो आप पे आई है, उसने आपको मुंतखब किया हुआ था। तो अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को आज, ना आइंदा कल, ना कभी नजरअंदाज नहीं करना। रब्बी ज़िदनी इल्मा अपनी तस्बीह का हिस्सा बना लें, और दुआ करते रहा करें अपने लिए, अपने साथियों के लिए, कि वो कुरान सीखने में हमारी मदद करें। अब हम ब्रेक लेते हैं, और अगर खुदा ना खास्ता ब्रेक में ज़रा ज़्यादा टाइम में डिस्कनेक्ट रही तो आपने परेशान नहीं होना, ये नहीं समझना कि बाकी क्लास नहीं होनी। बाकी हिस्सा होता है। मुझे ये क्लास भी ज़रा ख़त्म करनी पड़ेगी, सिस्टम दोबारा से ऑन करना पड़ेगा। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी, वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल है नमाज के जरिए। सबक नंबर 20 भी है, हमारी आखिरी क्लास है, आखिरी क्लास का आखिरी सेगमेंट है। और बस अब पूरे शौक के साथ, जज्बे के साथ, अल्लाह ताला से खुलूस के साथ, नेक नियति के साथ दुआ करके कि ये भी कॉन्सेप्ट, आखिरी कॉन्सेप्ट है, हमें अच्छे तरीके से समझ आ जाए, आमीन। इस सबक में हमने क्या पढ़ना है? शॉर्ट टेबल्स ऑफ वर्ब्स पढ़ने हैं, यानी अफाल के छोटे टेबल। ये जो छोटा टेबल है ना, इसे अरबी में सरफे सगीर कहते हैं। यानी वो जो टेबल होता है ना, फाला, फालू, फालता, फालतू से सोन, फेलुन तक, ये सारा कहलाता है सर्फ, सरफे कबीर, पूरा टेबल। ठीक है। और अगर उसको छोटा कर दें, वो जिसे हम कहते हैं चाबियां, तीन अफाल की चाबियां, तीन अस्मा की चाबियां, तो वो फिर सरफे सगीर कहलाता है, शॉर्ट टेबल। तो मुख्तसर टेबल या शॉर्ट टेबल। हम ग्रामर कर रहे हैं, आप सबको पता है, एक दफा आखिरी दफा सब दोहरा दें। ग्रामर हम कैसे किया करते थे, किस तरह करते हैं? पीपीआई पीपीआई के जरिए। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बोलिए, बताइए, कहिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, जजाकल्लाह। आप सब वाकई दिल से किया और मिलकर भी किया, अल्लाह ताला आपको बेहतरीन जजा दे। और इसको भी दोहरा लेते हैं कि लफ्ज की तीन किस्में होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? फेल हरफ, लफ्ज की तीन किस्में होती है, इसम, फेल और हर्फ। फेल हर्फ, इसम किसी नाम या सिफ्त वगैरह को, फेल जिसके काम के होने या करने दो का पता वेरी चले, वेरी हर्फ गुड। जो इसम दोनों और का मिला है। हो।
चलें ठीक है, फेल क्योंकि जिसे आपको कहा सारी चीजें याद हैं। और फेल के बारे में हमने पढ़ा था कि फेल की भी तीन किस्में होती हैं, फेले माजी, फेले मुजारे और फेले अमर। ठीक है, माजी अमर। मुजारे अमर हमने सीख लिया हुआ है। आज के सबक में हम फाला का शॉर्ट टेबल सीखेंगे। अगर ये मालूम हो तो बाकी सीखे बनाना आसान होता है। यानी क्या मालूम हो, शॉर्ट टेबल पता हो ना, तो उसका मुकम्मल टेबल आप इजीली बना लेते हैं। शॉर्ट टेबल के लिए आप ना कुछ कुछ खास लफ्ज चाहिए होते हैं, जैसे ये फाला, यफालू चाहिए और ए फाल चाहिए। ये सब जो आपके सामने है ना, ये कहलाते हैं फेल वर्ब्स। ये सारे वर्ब्स हैं। और ये आप इस तरह से फाला, फालू, फालत मुअन्नस वाला है। आप चाहे इस तीसरी जगह पे इसे बोल दें या आखिर पे बोले, मैं अमूमन आखिर पे ही बोलती हूँ। तो ये इस तरह से आपका पूरा टेबल बनता है। तो इस टेबल में आप देखें चाबी क्या है। पहला माजी का सबसे पहला वाला, अगर ये मालूम हो ना तो नीचे आप टेबल खुद बना सकते हैं। फाला से वाओ अलिफ डालेंगे, जमा बन जाएगी फालू। आगे मुअन्नस के लिए औरत वाली साउंड निकालने के लिए आप फाल, फाला लिख के ता के ऊपर जज्म लिख देंगे, फालत उस औरत ने किया। फिर है फालता, ठीक है, ता जबर ता डाल दी, तापेश तू डाली तो फालतू मैंने किया, फाल तुम, तापेश मीम तुम डाला तो फाल तुम हो गया, आप सबने किया। फाल के साथ आपने ना डाला तो फाल ना, हम सब ने किया। तो देखिए आपको एक चाबी पता है ना, फाला, उससे माजी के सारे सिगे बन जाते हैं, फालू, फालता, फालतू, फाल तुम, फाल ना ही, फालत। उसके बाद मुजारे बनाना है। मुजारे आप खुद से नहीं बना सकते। मुजारे के लिए आपको चाबी चाहिए होगी। और चाबी इन सारे अफाल में से ना कौन सी बेहतरीन चाबी है, ये यफालू। यफालू आपके हाथ में आ जाए तो बाकी मुजारे वाला सारा टेबल आप खुद मुकम्मल कर सकते हैं। जैसे यफालू, यफालूना, वाव नून लगा देंगे, यफालूना वो सब करते हैं। ता आगे लगा देंगे, तफालू, तो ये वाला तफालू आप करते हैं भी बन जाएगा, और तफालू वो औरत करती है या मुअन्नस करती है वो भी बन जाएगा। फिर अफालू, हमजा जबर आ ऐड हो गई तफालूना में, ता और बाद में वाव नून ऐड हो गई, आप सब करते हैं। नफालू में नून जबर ना ऐड हो गई, हम सब करते हैं। तो आपके पास ये चाबी थी। फिर फाला उसने किया, इससे हमने इफाल, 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 ये चाबी है। अमर की चाबी क्या है, इफाल, ये पहला वाला सिगा। उसके बाद वाव अलिफ डाल दे, इफालू, ला तफल, ला डाल दे, ला तफल मत कर, ला तफलू मत करो। तो आप यानी साबित क्या हुआ, सबसे पहला माजी का पहला सिगा, फिर मुजारे का सबसे पहला वाला सिगा, फिर अमर का सबसे पहला वाला सिगा। ये हैं चाबियां। अगर ये आपको पता हो तो नीचे का टेबल आप बना सकते हैं, आपको मालूम होता है। तो यहाँ आप देखें, माजी, मुजारे और अमर के सारे सेगों का निचोड़ इन तीन अफाल में है, फाला, यफालू, इफाल। अब फाला से नीचे बाकी टेबल आप खुद बना लेंगे, यफालू से नीचे बाकी टेबल आप खुद बना लेंगे, इफल से नीचे बाकी टेबल आप खुद बना लेंगे। ये मालूम हो तो बाकी सीखे बनाए जा सकते हैं। अच्छा सपोज मैं आपसे कहूँ ये फाला नहीं लिखा हुआ, ये जाला लिखा हुआ है, तो फिर जाला, जालू, जाहिर है वो भी चाबी है। जालू, जालता, जालतू, जालतुम, जालना, जालत आप खुद बना लेंगे। मैं आपसे कहूँ यहाँ पे यफालू नहीं लिखा हुआ, ये यजालू लिखा हुआ, तो यजालू, यजालूना, तजालू, अजालू, तजालूना, नजालू या तजालू। और अगर यहाँ पे इजाल लिखा हो तो फिर जाहिर है इजालू, ला तजाल, ला तजाल। तो ये है चाबी। और ये क्या है, फेल की चाबियां, फाला, यफलू, इफल, ये है फेल वर्ब। उसके बाद हमने फाला ही से तीन अस्मा भी बनाने सीखे थे। वो कौन से, आखिरी वाले, इसम फाइल, इसम मफूल और फेल का नाम, जिसे मस्दर भी कहा जाता है। फाइलुन करने वाला, मफूलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन काम करना या जिस पर काम का नाम। तो ये भी चाबियां हैं, ठीक है, ये भी चाबियां हैं, लेकिन ये क्या है, अस्मा की चाबियां। तो जब ये छह लफ्ज आपको पता होते हैं तो इनकी बेस पे आप पूरा टेबल मुकम्मल कर लेते हैं। इनको कहा जाता है, ये तीन अफाल की चाबियां, तीन अस्मा की चाबियां, इनको कहा जाता है सरफे सगीर, छोटा टेबल, शॉर्ट टेबल, मुख्तसर टेबल। तो चूंकि ये हैं माजी, मुजारे और अमर यानी फेल हैं, तो ये तो अपनी इसी शक्ल में रहेंगे, फिलहाल इन्होंने नहीं बदलना। जो इसम है वो चूंकि इसम है
تو اسم کے بارے میں آپ نے نشانیاں پڑھی ہوئی کہ اسم کے شروع میں ال بھی لگ سکتا ہے، اسم کے آخر پہ دو زبر یا دو زیر یا دو پیش بھی آ سکتی ہے، اسم کے آخر پہ واو نون لگ کے جمع بھی بن سکتی ہے، اسم ہی کے آخر پہ یا نون لگ کے جمع بھی بن سکتی ہے، اور گولتا یا الف تا لگ کے اس کی مؤنث اور اس کی جمع بھی بن سکتی ہے۔ تو یہ ساری پریکٹس آپ ان تینوں الفاظ پہ کر سکتے ہیں۔ یہ جو پریکٹس ہے نا، یہ ان تین افعال پہ نہیں ہو سکتی، کیوں؟ اس لیے کہ یہ فعل ہیں، یہ اسم نہیں ہیں۔ تو یہ دیکھیں، ابھی ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، فائل، یعنی فائل لفظ کے ساتھ آپ ال لگا سکتے ہیں، تو یہ کیا بن جائے گا؟ الفائلو، ہے نا؟ اچھا، اگر میں آپ سے کہوں کہ فائل کو واو نون لگا کے جمع بنائیں تو کیا لفظ بنے گا؟ فاعلون، فائلون۔ اور اگر میں کہوں اسے یانون لگا کر جمع بنائیں تو کیا بنے گا؟ فائلین، فائلین۔ ثابت کیا ہوا کہ اس کا دونوں طرح سے جمع بن سکتی ہے، فائلون بھی بن سکتا ہے اسم واحد، فائلون بھی بن سکتا ہے اسم جمع، فائلین بھی بن سکتا ہے اسم جمع، ٹھیک ہے؟ اور اسی طرح مفعول لفظ ہے، چونکہ یہ بھی اسم ہے، تو اسی طرح اس کے آخر پہ بھی دو زبر دو زیر دو پیش تینوں میں سے کچھ بھی آ سکتا ہے، اور کیا ہو سکتا ہے کہ واو نون یا نون لگا کے آپ جمع بھی بنا سکتے ہیں، اس کو شروع میں ال لگا کے آپ خاص بھی کر سکتے ہیں، المفعول، المفعول، ٹھیک ہے؟ ایک اور بھی مزے کی بات ہے، یہ الفیلو، الفیلو بھی لکھ سکتے ہیں، فیلن، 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 تینوں لفظ بن سکتے ہیں۔ اور ایک اور مزے کی بات، یہ دیکھیں وہ جمع والی، فائلون، فائلین، مفعولون، مفعولین۔ اچھا، اگر میں کہوں ایکٹیو ہو جائیں، فائل کی جگہ جائل لکھا ہوا ہے، تو پھر واو نون والی جمع کیسے بنے گی؟ جائلون، جائلون، ویری گڈ۔ اور جانون والی جمع کیسے بنے گی؟ جائلین، جائل، ویری گڈ۔ فاعلون، اچھا، اب سامنے لفظ ہے مفعول، لیکن اگر یہ ہو مجعول تو اس کی جمع کیسے بنے گی؟ مجہولون، مجعولون بھی بن سکتی ہے، مجعولین بھی بن سکتی ہے، اس کا مطلب ہے آپ کو مجعولین بھی جمع بن بنانی آ سکتی گئی ہے، ویری گڈ، ٹھیک ہے، جواب آپ کے ٹھیک ہیں۔ اچھا، فائل کی جگہ پہ یہ تو مذکر کے لیے ہوتا ہے نا، کرنے والا، اس کی مؤنث بھی بن سکتی ہے، مؤنث کیا ہے؟ آخر پہ گولتا لگا لیں تو وہ فاعلتن بن جائے گا، فاعلتن، کرنے والی، ٹھیک ہے، کرنے والی۔ اور اگر اس کی جمع بنانی پڑے تو آپ گولتا کو ہٹا کے الف تا لگائیں تو جمع بھی بن جائے گی، فاعلاتن، ٹھیک ہے، فاعلاتن۔ تو فائلہ واحد اور فائلات جمع ہو گئی اس کی۔ میں اگر اسی طرح مفعول کی بھی واحد مؤنث جمع مؤنث بن سکتی ہے، مفعول کی واحد مؤنث ہوگی مفعولہ، اور اس کی جمع مؤنث ہوگی مفعولات، ہے نا؟ اچھا، اگر میں کہوں کہ یہ مفعول نہیں لکھا ہوا، یہ لفظ مجعول لکھا ہوا ہے، تو مجعول سے آپ مؤنث واحد کیسے کیا بنائیں گے؟ کیا لفظ ہوگا؟ مجعولہ، مجھولاتن، ویری گڈ، مجعولہ۔ اور اس کی جمع کیا ہوگی؟ مجہولات، مجھولات، مجعولات۔ اور معنی کیسے بن جائے گا کہ یہ مفعول ہوتا ہے نا جس پہ کام کا اثر جن پڑے، عورتوں پر تو اثر پڑا، وہ مؤنث جس پہ کام کا اثر پڑا، یا جمع کا ترجمہ ہم کہیں گے وہ عورتیں یا وہ مؤنث جن پہ کام کا اثر پڑا۔ تو یہ بڑا انٹرسٹنگ کام ہے۔ اس طرح سے شارٹ ٹیبل بنتا ہے، تین افعال مل کر، تین اسماء مل کر، تین افعال یہ ہیں جو سرخ رنگ سے لکھے ہوئے ہیں، تین اسماء یہ ہیں جو نیلے رنگ سے لکھے ہوئے ہیں، تو یہ بنتا ہے فعل، یفعل، افعل، فاعل، مفعول، فعل۔ شارٹ ٹیبل مکمل ہے۔ آپ کے سامنے شارٹ ٹیبل ہو، آپ پورا ٹیبل خود بنا سکتے ہیں۔ تو اب دیکھ لیں، یہ دیکھیں، یہ پورا ٹیبل لکھا ہوا ہے نا، پورے ٹیبل میں وہ جو چابیاں ہیں نا شارٹ ٹیبل، ان کو سرخ نشان کے اندر بند کر دیا تاکہ آپ کو پتا چل جائے کہ یہ چابی ہے، یہ تینوں چابیاں ہیں، یہ فیل ہیں، اور یہ بھی تینوں چابیاں ہیں، یہ اسماء ہیں۔ اب ہم یہی پریکٹس باقی سارے ٹیبلز پہ کرتے ہیں جو ہم نے سارے QC1 میں سیکھے ہیں، بہت آسان پریکٹس ہے۔ فتح، یفتح، افتح، فاتح، مفتوح، فتح۔ ٹیبل تو آپ نے یہ آلریڈی کیا ہوا ہے، بس اس میں سے تین تین چابیاں نکالنی ہیں باہر۔ فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھول، فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا۔ اچھا، یہی پریکٹس اب ہم جعلہ پہ کر کے دیکھتے ہیں، ذرا کوشش کریں، جعلہ کا شارٹ ٹیبل کیسے بنے گا؟
جعل يجعل اجعل يجعل يفتح جائل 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 مجعول مجعول جعل جیلن، ٹھیک ہے، جاعل جعل جعل. اچھا، ناصرہ کا باب ہم نے الگ سے سٹائل الگ سے کیا تھا. ناصرہ ینصرو انصر، ناصر منصور ناصر نصر، یہ شارٹ ٹیبل ہو گیا. اچھا، اگر میں کہوں یہ ناصرہ نہیں بلکہ خلقہ لکھا ہوا ہے تو خلقہ کا شارٹ ٹیبل بنانے کی کوشش کریں ذرا. خلقہ خلق يخلق یخلق يخلق اخلق أخلق خالق خالق مخلوق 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 اور خلق. خلق. ویری گڈ، خلق. شاباش، بہت اچھی بات. اچھا، زارابا یہ بھی ایک ڈیفرنٹ سٹائل تھا. زارابا اس نے مارا، یضربو وہ مارتا ہے، اضرب مار، ضاربن مارنے والا، مضروبن جسے مارا گیا، ضربن مارنا. تو اسی طرح سامیہ، بولیں سب، یس میں سامیہ سامع يسمع اسم اسما، سامعون سامع مسموعون مسموع سامعون. سمع. یہ آسان ہے نا، شارٹ ٹیبل تو بہت آسان ہوتا ہے. 3 افعال ڈال لیں، 3 اسماء ڈال لیں، آپ کے شارٹ ٹیبل مکمل ہو جائیں گے. بس اس کی پریکٹس آپ نے کرنی ہے. فعل کے ساتھ جڑے ہوئے ہو، ہم، کا، کم وغیرہ کی پریکٹس، یہ نیا کانسیپٹ ہے اور آخری کانسیپٹ ہے. اس سے پہلے آپ نے ہو، ہم جو تھے نا اسم ضمائر، وہ آپ نے جوڑے ضرور تھے لیکن آپ نے اسم کے ساتھ جوڑے تھے. جیسے آپ نے کہا تھا دینو ہو، قلمو کا، رسولو کا، ربنا، ہے نا. تو یہ دین، قلم، رسول، کتاب اور رب، یہ کیا ہیں؟ یہ اسم ہیں. انہیں اسم کو آپ نے اسم کے ساتھ جوڑا تھا. لیکن یہ جو ہم کہتے ہیں فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، ان کے ساتھ بھی اسم جڑ سکتا ہے. وہ ہم نے آج دیکھنا ہے کہ وہ کیسے جڑتا ہے. فعل کے دیکھیں، فعل ماضی کی پریکٹس، اگر یہ سمپل والا جملہ ہے جو آپ پہلے کیا کرتے تھے، یعنی حل نصرتا زیدن، کیا آپ نے زید کی مدد کی؟ تو آپ نے جواب دیا نعم نصرتو زیدن، میں نے، جی ہاں میں نے زید کی مدد کی. آپ سے پوچھا گیا حل نصرتم زیدن، کیا آپ سب نے زید کی مدد کی تھی؟ نعم نصرنا زیدن، جی ہاں ہم نے زید کی مدد کی تھی. فرض کریں یہاں آپ کو نہیں بتایا ہوا کہ زید ہے، زید نام ہے اس کا، وہ کہا جاتا ہے کیا تم نے اس کی مدد کی تھی؟ ہم اردو میں بھی تو ایسے بات کرتے ہیں نا، ضروری تو نہیں نام دیں. تو ہم اگر کہیں کہ کیا تم نے اس کی مدد کی تھی، ہے نا، تو یہ بات ہم عربی میں کیسے بولیں گے؟ یہ دیکھیں ایسے، حال ہل سب کا نصرتا ہو، یعنی یہ 2 ٹکڑے ہیں، نصرتا ہو، نصرتا تو نے مدد کی، ہو اس کی، کیا تم نے اس کی مدد کی؟ کوئی مشکل نہیں ہے، نیا کانسیپٹ ہے، مشکل بالکل نہیں ہے. کیسے؟ کچھ بھی نہیں ہوا، صرف یہ ہوا ہے کہ یہاں سے زید کا نام ہٹ گیا ہے اور زید کے نام کی جگہ ہو لفظ آ گیا ہے. تو کیا تم نے اس کی مدد کی؟ آپ نے کہا جی ہاں میں نے اس کی مدد کی. اور پھر حل نصر تموہ، یہ کیسے بنا ہے؟ آپ اصل میں کہتے تھے حل نصر تم، کیا تم نے مدد، آپ سب نے مدد کی ہو اس کی، کیا آپ سب نے اس کی مدد کی؟ تو آپ جواب دیتے تھے نام نصر نہ ہو، جی ہاں ہم سب نے اس کی مدد کی. بس فرق یہ ہے کہ یہاں نصر تم ہم، تم ہو نہیں لکھا ہوا ہے نا. یہ دیکھیں نصر تم ہو کی بجائے نصر تمو ہو لکھا ہوا ہے. کیوں لکھا ہوا ہے؟ اس لیے کہ یہ اسی طرح پڑھا جاتا ہے تاکہ بولنے میں آسانی ہو. اور اب اس کو نا نصر تم ہو نہیں کہتے، انہیں مشکل لگتا ہے بولنے میں، بلکہ مجھے بھی میری زبان بھی پھسل جاتی ہے. اس کو بولنا ایسے ہی آسان ہے، نصر تمو ہو، کیا تم سب نے اس کی مدد کی؟ تو آپ نے بھی ایسے ہی بولنا ہے، ایسے ہی لکھنا ہے. تو حل تنصرو زیدہ، اب یہ کیا ہے؟ یہ مضارع کی پریکٹس ہے. پہلے آپ نے ماضی دیکھا تھا. حل تنصرو زیدہ، کیا آپ زید کی مدد کرتے ہیں؟ جواب دیں ذرا سب. نعم انصر زیدن ہاں نعم انصرو زیدہ. حل تنصرون زیدہ، نام ننصر نعم سید نعم ننصر زیدہ. اب یہاں بھی غور کر لیں، آپ مدد کرتے ہیں، آپ سب مدد کرتے ہیں، کس کی ہو رہی ہے؟ زید کی. اگر فرض کریں یہاں زید نہیں لکھا ہوا، یہاں صرف اتنا کہا جاتا ہے کہ کیا آپ اس کی مدد کرتے ہیں، اس کی، ٹھیک ہے. اب اس کی کے لیے ہم کیا لفظ استعمال کرتے تھے؟ ہو. تنصرو ہو، حل تنصرو ہو، یہ
بن جائے گا. اور اگر جمع والا ہے ہل تنصرونہو، کیا آپ سب مدد کرتے ہیں اس کی؟ یہ دیکھیے گا، ہل تنصرونہو، کیا آپ مدد کرتے ہیں اس کی؟ نام انصرہو، جی ہاں میں مدد کرتا ہوں اس کی. ہل تنصرونہو، کیا آپ سب مدد کرتے ہیں اس کی؟ نام ننصرہو، جی ہاں ہم سب مدد کرتے ہیں اس کی. تو نیا کانسیپٹ ہے لیکن مشکل نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ بس فرق یہ آ گیا ہے کہ پہلے ہم اسم لکھا کرتے تھے، یہاں پہ زید لکھ دیتے تھے یا کچھ بھی، لیکن اب ہم اسم ضمیر لکھ رہے ہیں فعل کے ساتھ. یہ فعل ہے نا، نیچے والا بھی فعل ہے، فعل کے ساتھ ہم نے ضمیر جوڑنے کی پریکٹس کر لی ہے. اچھا یہی کام نا امر میں بھی ہو سکتا ہے. جیسے ہم کہتے تھے انصر زیدہ، میں آپ سے کہتی تھی زید کی مدد کر، آپ جواب دیتے تھے انصرو زیدہ، میں زید کی مدد کرتا ہوں یا میں زید کی مدد کروں گا. انصرو زیدہ، آپ سب زید کی مدد کرو، تو آپ کہتے تھے ننصرو زیدہ، ہم سب زید کی مدد کرتے ہیں یا کریں گے. اب بھی ڈائلاگ وہی ہوگا، صرف یہ کہ زید کی جگہ پہ ہو آ جائے گا. یہ دیکھیں انصر زیدہ نہیں لکھا ہو ہوا، انصر ہو لکھا ہوا ہے. مدد کر زید کی نہیں، مدد کر اس کی، یہ لکھا ہوا ہے. انصر، انصر ہو، مدد کر اس کی. آپ کہیں گے انصرو، میں مدد کرتا ہوں یا کروں گا، ہو اس کی، میں اس کی مدد کروں گا. انصرو ہو، آپ سب اس کی مدد کرو. آپ کہیں گے ننصرو ہو، ہم سب اس کی مدد کریں گے یا کرتے ہیں. تو یہ ہے کانسیپٹ، ٹھیک ہے. اچھا واپس چلتے ہیں. اگر میں کہوں کہ یہ نسلتا نہیں لکھا ہوا بلکہ یہاں پہ لکھا ہو جعلتا، ہل جعلتہ، ہم یہ دیکھیں نا، قلم ہوتا ہے نا، پین، ٹھیک ہے، یہ ایک باکس ہے، ٹھیک ہے، پنز والا باکس ہے، یہ مذکر ہے، ٹھیک ہے. تو اگر میں کہوں کہ حل جعلتا ہو، کیا آپ نے بنایا ہے اس کو؟ اس کو آپ نے بنایا ہے؟ تو آپ یہی کہیں گے نا، جی ہاں میں نے اسے بنایا ہے. تو اب آپ کیا کہیں گے؟ اگر میں آپ سب سے کہوں حل جعلتموہ، تو آپ جواب کیا دیں گے؟ نعم جعلنا ہم ہم تمہو، نہیں نہیں، ہم ہو، نام نام جعلنا، جعلناہو، جعلناه، نام جعلنا ہو، ٹھیک ہے. اچھا اگر میں یہ کہوں کہ یہاں پہ جالنا بھی نہیں لکھا ہوا، یہاں پہ لکھا ہوا ہے ضرب، مارا، کیا آپ نے اس کو مارا؟ حل ضربتا ہو، جواب کیا ہوگا؟ نعم ضربتہو، نعم، نام ما ضربناه، ضربتو ہو، میں نے اسے نہیں مارا، ٹھیک ہے، ما ضربتو ہو. اچھا اگر میں سب سے کہوں حل ضربتموہ، ما ضربتموہو، زب- ما ن- ہم سب نے نہیں مارا. پہلے ضربتم اردو اضربو، ضربنا، ما ن- ضربنا ہو، ہم نے اسے ما نہیں مارا، نضربناه، ٹھیک ہے. اچھا سننا، سنا، اگر میں اب آپ نے سمیا، غور سے سکون سے بتانا ہے، ٹھیک ہے، کوشش کریں کہ اس دفعہ غلط نہ ہو. اور غلطی سے بچنے کا پتہ ہے کیا طریقہ ہے؟ پہلے نا اس کی اردو بنائیں، اردو میں جواب دیں، پھر اردو کے اوپر عربی فٹ کریں. اچھا میں آپ سے سوال پوچھ رہی ہوں، حل سمعتا ہو، کیا آپ نے سنا اس کو؟ آپ نے ہاں میں جواب دینا ہے. نام سمعناہو، سمیتہو، تا سمنا، کا جواب؟ نام سمعناه، نہیں نہیں، میں سنگل والا پوچھ رہی ہوں. حل سمعتا، آپ نے، آپ ایک نے سنا ہو اس کو. تا کا جواب کس سے آیا کرتا ہے؟ تا سے، اللہ، ڈاکٹر صاحب، ہیلو، ہاں، ڈاکٹر صاحب سینئر اسٹوڈنٹس کہاں گئے؟ ما سمیتوہ، میم تو سے تو سے آتا آئے ہے، گا جب تو سے ہاں، آتا ما ہے. سمیتو ہوں یا نام سمیتو ہوں، یعنی یا تو آپ یہ ہاں میں جواب دے دیں یا نہیں میں دے دیں، لیکن تا کا جواب تو سے آیا کرتا ہے نا. آپ نے سنا، آپ جواب یہی دیں گے نا، میں نے سنا. تو میں نے کے لیے کیا ہوتا ہے؟
समेतु होता है, समेतु। नाम समेतु हूँ, जी हाँ मैंने उसको सुना। अच्छा, अब यही सवाल मैं सबसे पूछने लगी हूँ। हल समेतुमूहु, क्या आप सबने सुना उसको? आप क्या जवाब? नाम ना समू। ना हु ना हाँ, समय नाम ना समय समय ना ना हो, ठीक है, नाम हो समय ना हो, जी हाँ हम सब ने उसको सुना। तो इसी तरह अगर आपसे कहा जाए हल तस्माऊ, क्या आप उसको सुनते हैं? नाम तस्माऊ अस्माऊ, अस्माऊ। अस्माऊ हूँ। और हल तंसुरूना की बजाय अगर ये तस्माऊ ना लिखा हो, क्या आप सब सुनते हैं नाम वो नाम उसको? तस्माऊ। नाम नस्मउ नस्माऊ। मऊ यस, नस्मऊ नस्माऊ, हु हाँ, नाम नस्माऊ हूँ, जी हाँ हम सब सुनते हैं उसको। और अगर कहा जाए कि इस्मा हु, इस्मा सुन, हु उसको, उसको सुन, पहले आप उर्दू में जवाब दें। जी हाँ मैं उसको सुनता हूँ या सुनूंगा। अस्महु अस्माऊ हु, वेरी गुड, वेरी अस नाम गुड। अस्माऊ अस हु, मैं सुनता हूँ उसको। अच्छा, अगर सबसे कहा जाए कौन क्या? कौन सी जगह ना यहाँ आ जाए, इस्माऊ, कौन सी इंग्लिश इस्माऊ बुक था है? ना, तो इस्माऊ हु, इसका जवाब क्या होगा? आपने रखी होगी, मैं तो नहीं ली, मैं तो ये डेंटोनिक ली आपके थी। आपने तो दी आपके थी माइक्स, आप। एक्स्ट्रा माइक्स बंद कर दें। अच्छा जी, इस्माऊ हु, तो आप क्या कहेंगे? नस्माऊ। हाँ, सही जवाब दिया सादिया रोहे राशिद ने। नस्माऊ हम सब सुनते हैं, हु उसको हम सब उसको सुनते हैं या सुनेंगे। तो अभी आपको असल में प्रैक्टिस नहीं है ना, इसलिए जरा ज्यादा टाइम लग रहा है जवाब देने में और सोचने में। लेकिन ये मुश्किल कुछ भी नहीं है। सुकून से बैठ के वो सब अफाल जो आपने सीखे हैं, बुनियादी अफाल जैसे फतह, नसरा, जराबा और सामिया, सिर्फ ये चार, इन चार की आपने इनके ऊपर रख के प्रैक्टिस करनी है हु के साथ। तो फिर आपको फेल के साथ इसम जमीर जोड़ना आ जाएगा। बेसिकली ये कॉन्सेप्ट क्या है, हम आपको असल में सिखा क्या रहे हैं? हम आपको सिखा रहे हैं फेल के साथ इसम जमीर को जोड़ना सिखा रहे हैं। तो बस ये आपने अपना अभी सिर्फ हु की प्रैक्टिस कीजिएगा। इसम जमीर तो आपने और भी बहुत से सीखे हैं ना, हुम भी सीखा है, का भी सीखा है, ये भी सीखा है, कुम भी सीखा है ना। अभी इसकी प्रैक्टिस ना करें, आपने सिर्फ हु की प्रैक्टिस करनी है, फतहा के साथ, जराबा के साथ, सामिया के साथ, नासरा के साथ। तो नुक्ता तालीम क्या है? जन्नत में आला मकाम पर पहुंचिए, हर एक पहुंचना चाहता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कयामत के रोज साहिब कुरान से कहा जाएगा कि कुरान पढ़ो और चढ़ो, यानी मर्तबा में चढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ और चढ़ते जाओ, जैसे कि तुम पढ़ा करते थे दुनिया में तरतील के साथ। तुम्हारा मर्तबा उस आखिरी आयत पर होगा जो तुम पढ़ोगे। यानी इंसान को जितना कुरान आता होगा वो पढ़ता जाएगा, मर्तबे चढ़ता जाएगा, जहां तक उसको कुरान आता होगा वहां तक की जन्नत उसकी होगी, वहां तक के आला मर्तबे उसके होंगे। कितनी खूबसूरत बात है। एक तो ये कि हमें माफ कर दिया जाए, हम जन्नत में चले जाएं, हमारे लिए तो यही बहुत बड़ी बात है। को जाके हमारे लिए यही इनाम भी हो कि नहीं, तुम सिर्फ जन्नती नहीं हो, तुम बड़े बुलंद मर्तबा जन्नती हो। ऐसे जन्नती के जहां जहां तक तुम आप कुरान की आयत पढ़ के जहां तक पहुंचोगे वहां तक की जन्नत तुम्हारी होगी। जरा इमेजिन करें, कितनी खूबसूरत बात है। दुनिया के घर के लिए वैसे भी मैं और आप बहुत साल मेहनत करते हैं दुनिया में घर बनाने के लिए। और यूजुअली होता ये है कि जब घर बन जाता है तो हम उस उम्र को पहुंच चुके होते हैं कि जिसमें बस इंसान की ख्वाहिशें खत्म हो चुकी होती। या कई लोग तो ऐसे होते हैं कि इतने सालों की इतनी मेहनतों के बाद जब वो घर बनता है तो वो उस घर में को देखने के लिए, उसमें रहने के लिए, उसे इस्तेमाल करने के लिए वो लोग जिंदा नहीं होते, वो उस घर में दाखिल होने से पहले ही मर चुके होते हैं। तो हम जानते हैं कि इस घर में हमने हमेशा नहीं रहना, इसके बावजूद हम उस घर के लिए इतनी मेहनत करते हैं, इतने वसाइल अपने खर्च करते हैं। और शायद
اگر آپ گھر نیا بنا بھی لیں، وہ گھر آپ کی خواہشوں کے مطابق آپ کو مل بھی جائے، آپ کو کوئی شورٹی نہیں ہے، اس گھر میں آپ اگلے 25 سال تک بھی رہ سکتے ہیں کہ نہیں؟ جو گھر آپ نے 50 سال میں بنایا ہے، 40 سال میں، 40 سال کی نوکری کرنے کے بعد، 15-20 سال کے بزنس کے بعد آپ نے بڑا خوبصورت گھر بنا لیا، لیکن آپ کے پاس کوئی شورٹی نہیں ہے کہ میں نے 5 سال یہاں رہنا ہے، 10 سال یا 25 سال، کتنے سال میں رہوں گا؟ یہ تو شورٹی ہے نا، کہ بہرحال اس گھر کو چھوڑ کے جانا ہے میں نے۔ تو اس دنیا میں ہم جتنا زندہ رہیں گے، ہمارا بڑھاپا اتنا پریشان کن ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ صرف ایک خوبصورت نئے گھر میں رہنے کے لیے ہم یہ خواہش تو نہیں پال سکتے کہ میری عمر 120 سال ہو جائے، کیونکہ ظاہر ہے بڑھاپے کے اپنے مسائل ہوتے ہیں۔ تو یہاں اصل میں بتایا کیا جا رہا ہے؟ اصل میں اور آپ ایسا گھر بنانے میں مصروف ہیں اور اس گھر میں سکون تلاش کر رہے ہیں جس نے ختم ہو جانا ہے، اور اتنی محنتیں ہماری دنیا کے گھر کے لیے ہوتی ہیں، جبکہ ہمیشہ کی ترقی کا اگر کانسیپٹ دیکھیں تو صاحب قرآن کے لیے، حافظ قرآن کے لیے، وہ جو بھی پڑھتا بھی ہے اور پھر اس پر عمل بھی کرتا ہے، تو ترقی اس کو ملتی ہے، ہمیشہ کے رہنے کا گھر اس کا ہے۔ قرآن سمجھیں گے تو حفظ بھی آسان ہوگا۔ یہ بات کیا ہے کہ قرآن اگر آپ نے حفظ کرنا ہے، بچوں کو حفظ کروانا ہے، تو پہلے قرآن کو سمجھنے کا کانسیپٹ نہیں۔ اگر قرآن سمجھ نہیں آتا نا تو حفظ مشکل ہوتا ہے۔ اور اگر اب ظاہر ہے، جیسے دیکھیں آپ کو اگر آیت الکرسی کا ترجمہ آ گیا تو آپ کو اس کو یاد کرنا آسان ہوگا۔ ابھی سے نیت کریں گے ہم قرآن کو سمجھیں گے اور حفظ بھی کریں گے، جتنا ہو سکا ہم اتنا حفظ بھی کریں گے، چاہے آپ چھوٹی چھوٹی صورتیں زبانی یاد کریں، لیکن آپ کو الحمدللہ، اب ہم حفظ کی بات کیوں کریں؟ اس لیے کریں کہ الحمدللہ آپ قرآن کے الفاظ کو سمجھنا شروع ہو گئے ہیں، تو آپ چھوٹی چھوٹی صورتیں جو ہیں وہ، یا چند کچھ اہم اہم آیات جو ہیں وہ ضرور حفظ کریں۔ اب آپ کو آسانی سے حفظ ہو جائیں گی کیونکہ آپ کو ان کا ترجمہ آتا ہوگا۔ تو یہ بات ضروری نہیں ہے کہ قرآن، پورا قرآن ہی حفظ ہو۔ میں یہ بھی نہیں ابھی آپ سے کہہ رہی کہ آپ سب قرآن، مکمل قرآن حفظ کریں، وہ تو میں نے بھی نہیں کیا، لیکن جتنا بھی حفظ کریں گے اتنا ہی درجات میں بلندی ملے گی۔ اور ظاہر یہی درجات میں بلندی والی بات وہ حدیث کے مطابق کہ قرآن پڑھتا جا اور بلند مرتبے چڑھتا جا۔ تو جتنی وہ ہم نے صورتیں یاد کی ہوں گی ہم اتنی پڑھیں گے اور اوپر اوپر چڑھتے جائیں گے، درجے بلند ہوتے جائیں گے، ایسی نعمتیں بھی ملیں گی جو کبھی ختم نہیں ہوں گی اور کبھی کم نہیں ہوں گی۔ یعنی وہی دنیا کے گھر والی مثال کہ اس کے لیے ہم نے کتنی مشقت کی، کتنی محنت کی، کتنے سال محنت کی، کتنے وسائل خرچ کیے، لیکن دنیا کا گھر ختم ہو گیا، ایٹ دی اینڈ اس نے ختم ہونا ہی ہے۔ لیکن یہ جو 232 لفظ ایک ایک گھنٹہ کر کے، چھوٹی چھوٹی کلاس کر کے، تھوڑا تھوڑا ایک ایک لفظ کر کے آپ نے جو سیکھا ہے، اس کا کتنا بڑا پھل ملنے والا ہے انشاءاللہ، کہ اگر ہم اس کو یاد کریں، اسے سمجھیں، اس کے اوپر عمل کریں، اس کو آگے پھیلائیں، تو ہمیں ایسی نعمتیں ملیں گی۔ یہی لفظ الف لام میم سیکھ لیا آپ نے، سبحان ربی العظیم کا معنی سیکھ لیا، یہ آپ کو کل کو کتنا بڑا فروٹ دینے والا ہے، اتنا بڑا کہ ایسی نعمتیں ملیں گی جو کبھی نہیں ختم ہونی اور وہ کم بھی نہیں ہونی۔ تو یہ ہے نا بڑا فائدے کا سودا۔ تو اب آپ قرآن کورس 1 مکمل کر لیا، دل میں خواہش رکھیں کہ کورس 2 بھی کریں گے، یعنی کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے قرآن مکمل سیکھنا ہے۔ تو آپ نے 20 گھنٹے کے محنت میں 232 الفاظ یعنی 50% سے زائد الفاظ سیکھے ہیں۔ آپ یہی قرآن کورس 2 کریں گے تو آپ کو تقریباً اتنے ہی گھنٹوں میں آپ مزید لفظ سیکھ لیں گے، اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ قرآن کورس 2 سیکھ لیں، پڑھ لیں گے، تو پھر آپ کو قرآن کی ہر آیت میں صرف آپ کے لیے 3 نئے لفظ ہوں گے جو آپ نے سیکھنے ہوں گے، باقی قرآن کے سارے الفاظ آپ کو آتے ہوں گے۔ اور اگر ایسے ہی پڑھتے رہنا ہے، صرف ناظرہ ہی پڑھتے رہنا ہے، تو یہ تدبر کے بغیر ہے، یعنی اندھے والا حساب ہے کہ ثواب تو ملتا ہے، محض ناظرہ پڑھنے سے ثواب ملتا ہے، وہ نہیں ضائع ہوتا، لیکن وہ بات کہ ہم نے زینے چڑھنے ہیں جنت کے، ہمیں جنت مل جائے، ہمیں ایک دفعہ یعنی وہ آیات پڑھتے جائیں، اوپر چڑھتے جائیں، یہ سین کب ہوگا؟ تو ابھی سے پورے قرآن کو سیکھنے کی نیت کریں، خواہش کریں، اللہ سے دعا کریں
کہ جس طرح اللہ نے آپ کو پہلے ہمت دی ہے، توفیق دی ہے، کوئی ٹیچر آپ کے لیے انتظام کر دیا، اللہ نے کوئی کورس آپ کے لیے انتظام کر دیا، کوئی سلیبس آپ کے لیے انتظام کر دیا، آپ کو کچھ نہیں کرنا پڑا، آپ گھر میں بیٹھے آرام سے سکون سے کلاس سنتے رہے ہیں، اور الحمدللہ آپ نے اتنے الفاظ سیکھ لیے. تو ایسی ہی تھوڑی سی اور محنت، تھوڑی سی اور مشقت، کچھ اور گھنٹوں کی قربانی آپ کو باقی بھی کورسز میں دینی پڑے گی، لیکن فائدہ کیا ہوگا کہ آپ قرآن سیکھ لیں گے ایک ایسا گھر بنانے کے لیے جس نے ہمیشہ رہنا ہے، اور وہ گھر آپ سے کبھی نہیں چھینا جائے گا انشاءاللہ. ساتھ ہوم ورک ضرور کریں، الفاظ معنی کا کارڈ اپنے پاس رکھیں، اور جو آپ نے سیکھا ہے اس کو دوسروں کو سکھائیں. یقیناً ایسا ہی ہے کہ آپ نے اس سبق میں جو سیکھا ہے اس کو سیکھنا، اس کو سکھانا آسان ہے. جیسے سیکھنا آسان تھا نا، ویسے سکھانا بھی آسان ہے. فور ایگزامپل، یہ آپ سب سسٹرز بردرز جو بھی بیٹھے ہوئے، ہو، ہم، کا، جی، کم، نا، سٹوری یہاں سے شروع ہوئی تھی نا، اس QC 1 کی سٹوری یہاں سے شروع ہوئی تھی جی نا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان مردود کے شر سے. تو کیا یہ اتنی چھوٹی سی چیز کسی اور کو سمجھانا، کسی اور کو سمجھانا مشکل ہے؟ نہیں مشکل. جتنی آسانی سے آپ نے سیکھا ہے نا، اتنی ہی آسانی سے آپ کسی اور کو بھی سکھا لیں گے. تو سکھائیں ضرور. فائدہ اس کا آپ کو بھی بہت زیادہ ہوگا. ایک تو یہ کہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا، اور دوسرا یہ بھی فائدہ ہوگا کہ آپ خود اچھا سیکھ جائیں گے. جب ہم دوسروں کو پڑھاتے ہیں، دوسروں کو سکھاتے ہیں نا، تو ہمارے اپنے زیادہ کانسیپٹ کلیئر ہوتے ہیں، اور ہمارا دماغ اپنا جو ہے نا زیادہ صلاحیت والا ہو جاتا ہے یاد رکھنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ٹیچر بننے کے لیے کچھ گائیڈ لائنس چاہیے ہوتی ہیں، اس کے لیے ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. تو ٹریننگ کا انتظام آلریڈی موجود ہے. الفلاح منزل ٹرسٹ ٹیچنگ کرنے کے لیے، قرآن کورسز پڑھانے کے لیے ٹریننگ بھی دیتا ہے، تو آپ کو بھی مل سکتی ہے. آپ ابھی سے نیت ضرور کریں کہ اگر آپ نے ٹریننگ کرنی ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو ملے گی انشاءاللہ. تو میرے ساتھ تو پتہ نہیں، آپ کی اب انشاءاللہ اگلے کورس میں ملاقات ہوگی. انشاءاللہ اگلے کورس میں آپ کی کسی نہ کسی ٹیچر سے آف کورس ملاقات ہوگی. تو اللہ تعالیٰ ہماری ان ملاقاتوں میں خیر اور برکت رکھے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.